السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبداللہ سیون ایچ نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ملکہ جگری پولیس اسٹیشن حدود مولا علی کے رہنے والے میرا جونیسا نامی لڑکی نے ایک راجو نامی لڑکے سے مندر میں جا کر شادی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق میرا جونیسا اپنی ماں اور بہن کے ساتھ اپنے خالہ کے گھر گئی تھی اور وہیں سے اس نے بھاگ کر شادی کر لی۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ گھر میں رہ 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 کے چاہیے، اب اتنی ہوشیار بھی نہیں ہماری بچی، نہیں بول کے فون کون کرے آپ کو، کب آیا فون آپ کو پولیس اسٹیشن سے؟ آج ہی چاہیا۔ کیا بتا رہے تھے وہ لوگ؟ ملکہ گری سے فون آیا جی، اسٹیشن سے، پولیس اسٹیشن سے آؤ بولے تو اچھی بات ہے بولے، پھر آیا ہوا آ رہے ہمارے لوگوں کو لے کے بولے، ان کو فون آیا، سب کو فون کر آ رہے ہمارے لوگوں کو بولے، کئی بار تو ہم کبھی اسی لیے ہماری زندگی میں نہیں چل رہی۔ تو کیا ہوا وہاں پہ آپ کی لڑکی کا نکاح ہوا، شادی کیا ہوا؟ ہو گئی اماں شادی، کیا بولنا چاہ رہے ہو؟ تو مر گئی بابا ہمارے کو، اب ویسے بولنے لگا، بولنے لگا مر گئی ہمارے کو، انہیں نہیں اس کو ہم نہیں بول کے آ گئے ہم۔ کیا نام ہے آپ کی بچی کا؟ انیس مہرا جی۔ تو خاص کر پر میں تلنگانہ، جتنا بھی تلنگانہ اسٹیٹ میں جتنا بھی ہندو بھائی، مسلمان بھائی، سب کو میں ایک فریاد لے کے آیا ہوں۔ کل رات کے واقعہ ہے، میرے بڑے سالے کی بیٹی کو کسرا میں لے کے جا کے اماں بابا کے ساتھ گھومنے گیا خالہ کے گھر میں، وہیں سے بچی، ان 18 سال کی بچی غائب ہو گیا۔ تو غائب ہونے کے بعد ہم لوگ بہت پریشان تھا رات سے، تو اس کے بعد ملکہ گری پی ایس والا، تو پی ایس سے فون آیا 12 بجے کے قریب، گھر پہ فون آیا تمہارا بچی جو ہے ملکہ گری پی ایس میں بولا۔ جب اطلاع کرے تو ہم لوگ جو ہے نا رشتے دارہ پورے گیا پی ایس میں، تو جانے کے بعد دیکھ رہے تو پی ایس والا کیا بولا، بچے کی شادی مندر میں ہو گیا۔ تو ہم لوگ یہ پوچھا پی ایس سے، وہ بچے کے ماں باپ زندہ رکھے، بچے کے خاندان گھر رکھے، تو مندر میں اس کی شادی کیسے ہوں گے؟ ایک مسلمان بچی ہے تو اس کے ماں باپ کو تو بلانا پڑتا، بول کے ہم لوگوں نے بولا۔ تو ملکہ گری پی ایس والا ہم لوگ کی بات کو اہمیت نہیں دیا، اور ہم مسلمان ہیں غریب ہیں بول کے ہم لوگ کو کوئی بھی سپورٹ نہیں دیا۔ اس کے لیے ہم درخواست کرتے، خاص کر کے تلنگانہ ڈسٹرکٹ سی ایم صاحب کو ہم درخواست کرتے، ہم لوگ مسلمان ہیں بول کے ہم لوگ کے اوپر ظلم مت کرو صاحب، انصاف کی بھی دنیا رہتا ہے۔ بچی اگر نابالغ ہوا، 18 سال بالغ ہو گیا، تو انسانیت نام کے بھی کچھ چیز رہتے۔ تو آج جو ہے بچے کو کچھ عمل نہیں، بچے کو آپ لوگوں نے جا کے مندر میں شادی کرایا، مسلمان بچی کو کیا گلے میں چاقو رکھ کے کرایا، کیا جمبیا رکھا لکھا کے کرایا، درا کے کرایا، یہ تو ہمارے کو نہیں معلوم۔ اب پولیس کو ہم جب بولنے گیا تو پولیس والا اس کو ہم لوگ ایکشن نہیں لیا، خالی پولیس والا کا بولنے کا مقصد بچی بالغ ہو گیا، 18 سال کا ہو گیا، وہ ہندو میں چلا گیا بول کے ہم لوگوں سے بچی چھین لیا، خاص کر کے ملکہ گری پی ایس والے۔ تو اس کے لیے میں پوری عوام سے میں درخواست کروں گا، ہمارے مسلمان کے لیے جو ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے آواز اٹھاؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قاضی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل، گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل، جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ گردے فیل ہو چکے ہوں، ڈائلسس کروا رہے ہوں، یاد رکھیے ڈائلسس کوئی علاج نہیں، اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے۔ ہاں ڈائلسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے، لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں۔ گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں، گردے کی پتھری ہو، کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو، یا پائلز یعنی بواسیر، چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم، بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر، غازی کڈنی سینٹر، DLRL مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول، چندرائن گٹا، حیدرآباد۔ سیل 9966930824 یا 9391326261۔ چرچا کرنا نہ بھولے، چین ہش نیوز آپ کی آواز۔